گرم گرم کھانے میں مزہ آتا ہے، بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں۔ تم لوگوں کے لیے کوئی اور چیز منگاؤں؟ ہاں، پیٹ بھر گیا میرا بھی۔ ایسا کرو، تم لوگ جا کر تھوڑا سا کھیل لو۔ ہم کیا چھوٹے بچے ہیں؟ وہاں چھوٹے بچے کھیل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، نہیں جانا تو مت جاؤ، پہلے تو پسند تھا تمہیں۔ دل بھر گیا ہے ہمارا، اب کچھ نہیں اچھا لگتا۔ وہ تو پرانی بات ہوئی، اب آپ نے کھا لیا تو گھر چلے نا۔ اچھا تو چلتے ہیں۔ بنیابی کمپنی کے ڈائریکٹر آنر اکسال اس فلائٹ میں نہیں جا سکے۔ آنر اکسال اس وقت، مجھے تو بالکل یقین نہیں ہو رہا، زندہ ہے وہ؟ آنر صاحب کو اللہ نے بچا لیا۔ شہرزاد بیگم بہت خوش ہوگی۔ کیوں ہوگی، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تم بھی نا عائشہ، الگ ہو گئے ہیں تو کیا ہو گیا؟ بہت تھکن ہو گئی نا، کتنی جلدی کیوں آ گئے؟ اوف، بینا کو سلا دیا تم لوگوں نے؟ ماشاء اللہ بڑے مزے سے سو رہی ہیں، کیسی ہیں فسو بیگم آپ؟ بچوں میں سلا دوں کیا تمہیں؟ کاش دادا دادی نہیں جاتے نا۔ ہاں، کل ان کو کہیں گے کہ جلدی آ جائیں۔ ہاں لیکن ہم ان کو فون کیسے کریں گے؟ ارے اسکول ہے نا۔ او ہاں اسکول۔ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ آپ جائیں اپنے کمرے میں۔ سردی ہو گئی نا، رات میں تو اور ہو جاتی ہے۔ میں سوچ رہی تھی کہ اگر ہم لیمو کے درخت لگوا لیں، لیکن کافی مشکل ہوگا لگوانا، نہیں؟ اسماعیل سے کہہ دو لگا دے گا۔ کل شام کریم سے بات کی تھی میں، بہت غصہ کیا ہوگا اس نے۔ آنر، کیا یہ سچ ہے؟ ظفر بھائی پلیز، پچھلے سال 14 نومبر، تاریخ اس لیے اچھی طرح یاد ہے کہ کیونکہ اس دن گلستان کی برتھ ڈے تھی اور تمہیں اسی ہوٹل میں دیکھا تھا میں نے، اور تمہارے ساتھ شہرزاد تھی۔ میں گلستان کا ویٹ کر رہا تھا تو سوچا کہ تم سے بات کر لوں، مگر دیکھا کہ تم شہرزاد سے بات کر رہے تھے۔ اس وقت میں شہرزاد کو بالکل نہیں جانتا تھا، وہ بہت ہی گھبرائی ہوئی تھی، جیسے کہ وہ تمہیں جانتی تک نہ ہوں۔ یہ تو صاف نظر آ رہا تھا کہ تم دونوں کے درمیان کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوئی ہے۔ پھر تم اس کے ساتھ لفٹ میں چلے گئے، میں سمجھا کہ تم لوگ چلے گئے، مگر پھر بھی دماغ میں ایک عجیب سوجن ہو رہی۔ پھر جب میں واپس جا رہا تھا، دیکھا تمہاری گاڑی پارکنگ میں کھڑی ہے۔ پھر کئی ہفتوں بعد منیاپی میں شہرزاد سے ملاقات ہوئی، تمہیں کچھ یاد ہے؟ اس وقت تم دونوں کا رویہ مجھے عجیب سا لگ رہا تھا، کہیں میں غلط تو نہیں سمجھ رہا؟ آنر، کوئی راز کسی کو نہیں بتاؤں گا، یہ تمہیں پتہ ہے، لیکن یہ راز تمہیں برباد کر رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں۔ اگر بتانا چاہو تو جو سنوں گا وہ راز رہے گا۔ میرے خیال ہے چلتے اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے۔ Yeah.
آنر گھبراؤ نہیں, بتاؤ مجھے. ظفر بھائی میں گھبرا نہیں رہا ہوں, ایک بات تو بتائیں, یہ بات آپ نے کریم کو بتائی تھی؟ نہیں یہ نہیں ہوا, اس رات کے بارے میں گلستان کو بھی نہیں بتایا. بیٹا اگر میں مر بھی رہا ہوں گا تو بھی یہ راز میں کسی کو نہیں بتاؤں گا, یہ راز میرے سینے میں ہی دفن رہے گا, تم بالکل بے فکر رہو. شکریہ. ایک منٹ. جی کہاں ہے اس وقت یہ عورت؟ سمجھ گیا, مجھے ایڈریس بتائیں. ٹھیک ہے میں آدھے گھنٹے میں آ رہا ہوں. ظفر بھائی میں آپ کے ساتھ نہیں جا رہا ہوں, آپ کو اکیلے جانا ہوگا. کیوں, کیا ہوا؟ ایک بہت امپورٹنٹ مسئلہ ہے, میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا, ابھی مجھے جانا ہوگا. ٹھیک ہے, خدا حافظ. خدا حافظ. آنر. جی. اپنا خیال. آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے, کسی کو مت بتائیے گا کہ میں کہاں ہوں. نہیں محمد صاحب, یہ بات صرف آپ کو پتا ہے. ٹھیک ہے جی, اندر ہی جا رہا ہوں میں, آپ کو بتا دوں گا. ایک منٹ رکیں. ہاں ٹھیک ہے. نہیں تم نے ہی مجھ سے کہا تھا یہ سب ٹی وی پہ کہنے کو, اور یہ سارا تمہارا ہی پلان تھا عادل. تو یقیناً میرے ہاتھوں سے ہی مرے گی. عادل بات چھوڑو میرے, جیسا تجھ کو بولا ہے بالکل ویسے ہی بیان دینا, سمجھی؟ سب کوئی بیان نہیں دوں گی, سن لیا تم نے؟ اللہ تمہیں برباد کر دے. بتاؤ تجھے کیا کر رہے ہو عادل, مر جائے گی عورت. یہ تو مر جائے, پہلے ٹی وی پر آ کر انٹرویو دے دے پھر مار دینا. اس وقت میں عادل کے بنگلے میں ہوں. آپ کو ایڈریس تو معلوم ہے نا محمد صاحب, اگر آپ کو لگے کہ میں خطرے میں ہوں تو آپ کو پتا ہے کہ آپ کو کیا کرنا ہے. یہ لے لے آئے سے, اب دے گی انٹرویو. اس حالت میں اٹھو جا کر منہ دھو, جلدی اٹھ جا کر منہ دھو اور فوراً نیچے آؤ. چلو اس طرف آ جاؤ, سب تیاری مکمل ہے. یہ کپڑے لو اور صحیح سے تیار ہو کے آنا, اللہ تم سے ضرور اس کا حساب لے گا. دبا ہو جاؤ اوپر. آپ بیٹھے فکر نہ کریں, وہ کہیں نہیں جا سکتی. مجھے فکر ہو رہی ہے عارف صاحب, اگر وہ بیان نہیں دے گی تو پھر آگے کا آپ سوچیں. کیا مطلب آپ کا, وہ بیان کیسے نہیں دے گی؟ طوطے کی طرح بولے گی وہ سب کچھ. کیا کھیل کھیلا ہے, لیکن اللہ نے آپ کو بچا لیا. اگر یہ عورت ہمیں نہ ملتی تو کسے معلوم آپ کے ساتھ کیا ہوتا. آپ پر لگایا ہوا الزام کبھی جھوٹ ثابت نہیں ہوتا, پھر آپ کا عوام کے سامنے آنا بہت مشکل ہو جاتا. آپ کو اپنے بارے میں سوچنا چاہیے عارف صاحب, میں آپ جیسا نہیں ہوں. آ جائیں عارف بھائی. جو سمجھایا تھا وہ یاد ہے نا؟ سمجھ گئی, فکر نہ کریں. چلیں اب شروع کریں. چلو بیٹھو بیٹھو ادھر آگے. موبائل تو بند کر دیا ہے نا؟ آپ لوگ بھی موبائل بند کر دیں تاکہ سگنل میں مسئلہ نہ ہو. آپ اب ریڈی ہو جائیں. بھائی یہ تو کیا ہوا؟ اس میں تو اس کا چہرہ بہت سجا ہوا نظر آ رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے کسی نے بہت مارا ہے. تھوڑی دیر ویٹ کر لیتے. نہیں نہیں ٹھیک ہے, نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اس ویڈیو کی سچائی پر کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. مجھے جلدی سے اندر جا کے تیار ہو سیکھے. ارے کوئی ہے اندر؟ برف لا کے دو مجھے. آنر اقسال پہ جو آپ نے الزام لگائے تھے اسے اب آپ جھوٹا کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ میں بہت پچھتا رہی ہوں. آپ پچھتا رہی ہیں یا کسی نے دھمکی دی ہے؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا. جالے بیگم, آنر اقسال نے آپ کو جاب سے نکال دیا تھا, کیا آپ کو ان پہ اس بات کا غصہ تھا؟ لیکن جاب سے نکالے ہوئے آپ کو 7 مہینے ہو گئے اور الزام لگائے ہوئے 3 مہینے, اور آپ کہہ رہی ہیں ایسا کچھ نہیں. برا مت مانیے گا, لیکن آپ اس بات کا یقین کیسے کریں گے؟ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے.
میں نے بھی یہی سوچا تھا کہ کوئی میری باتوں کو یقین نہیں کرے گا, لیکن سب نے یقین کر لیا, اور سب سے پہلے آپ نے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے مذاق کیا تھا سب کے ساتھ. الزام لگایا تھا میں نے, وہ جھوٹ کہا تھا میں نے. ذرا سوچے تو اونر اکسال ایک کاروباری آدمی ہے, ان کے بارے میں کوئی غلط بات سننے میں آئی کیا؟ کیا کوئی انہوں نے غلطی کی؟ ہمارا کام تو سچ کو سب کے سامنے لانا ہے. کیا یہ کافی نہیں کہ میں خود قبول کر رہی ہوں؟ بات لمبی نہیں کرنا, ایک دوسرا سوال ہے میرا. جب اونر اکسال پہ آپ نے جھوٹا الزام لگایا تھا تو انہوں نے آپ سے کچھ کہا تو نہیں تھا؟ کاش کہہ دیتے, صرف کیس کیا ہے انہوں نے. کیا پیر کے دن پیشی ہے آپ کی؟ جی بالکل. اونر اکسال پہ جو آپ نے الزام لگایا تھا, کیا انہوں نے کہا ہے کہ کیس واپس لے لو؟ نہیں کہا. میں نے کافی دفعہ ان کو فون کیا تھا یہ کہنے کے لیے کہ میں نے جھوٹ کہا ہے, بیان دینا چاہتی ہوں اور آپ اپنا کیس واپس لے لیں, مگر فون نہیں اٹھایا انہوں نے. جالے بیگم, اونر اکسال کو جو آپ نے نقصان پہنچایا ہے, کیا آپ کو اس کا اندازہ ہے؟ بہت افسوس ہے, جانتی ہوں اس کی کوئی تلافی نہیں ہے. اونر اکسال سے اور تمام ملک کے لوگوں سے معافی چاہتی ہوں. ناظرین, آپ نے دیکھا, ہم نے ایک غلط الزام سنا. جالے بیگم نے اونر اکسال پر جو الزامات لگائے اس کے لیے وہ ان سے معافی چاہتی ہیں. اور معافی کی گزارش کریں, اور ہم بھی اس رپورٹ کو جلدی نشر کرنے پر آپ لوگوں سے معذرت خواہیں. اب مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. کارڈ اور کچھ تو نہیں کہلوانا نا؟ ٹھیک ہے نا, کسی چیز کی کمی تو نہیں ہے. اونر صاحب, وہ سب اس نے کہا تھا کہنے کے لیے. چل سیدھی, یہ سب عادل کا پلان تھا, سب کچھ اس نے کہا تھا. برباد کر دیا مجھے بھی. اب سب ٹھیک ہو گیا اونر صاحب, اب وکیل کو فون کریں کہ اب سیدھی والا کام بھی ختم کر دیں. کل صبح یہ ویڈیو میرے ہاتھ میں ہوگی, سب سے پہلے یہ میں خود دیکھوں گا, پھر یہ پورا ٹرکی دیکھے گا, اس کے ایک ایک لفظ پر غور کروں گا کہ کہیں یہ جھوٹ تو نہیں لگ رہا, پھر وکیل کو فون کروں گا. لیکن میں کسی چکر میں نہیں پڑنا چاہتا ہوں عارف صاحب, میں جب کسی سے وعدہ کرتا ہوں اسے پورا کرتا ہوں. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, کل شام میں ہم سب دیکھ لیں گے. عمر صاحب, آپ کو جہاں جانا ہے میں چھوڑ دیتا ہوں. نہیں ٹھیک ہے, شکریہ. اونر صاحب, اونر صاحب, خیریت تو ہے محمد صاحب؟ کیسے آئے یہاں پر؟ مت پوچھے اونر صاحب, آپ کا فون بند تھا اس لیے آپ سے بات نہیں ہو سکی. مجبوراً. کیا ہوا؟ آپ جس جہاز میں جانے والے تھے وہ کریش ہو گیا. گر گیا؟ اور ظفر بھائی؟ اونر صاحب, میں نے آپ کے گھر پہ نہیں بتایا تھا کہ آپ اس فلائٹ میں نہیں گئے ہیں. کافی پریشان ہو رہے ہوں گے وہ لوگ, کیا مجھے بتا دینا چاہیے تھا؟ نہیں, اچھا کیا آپ نے. آپ نے کہا تھا کسی کو مت بتانا کہ میں کہاں ہوں, اس لیے کسی کو نہیں بتایا. شکر ہے آپ حفاظت سے ہیں, آپ کو یہاں دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے. شکریہ یمن, میں تو زندہ ہوں لیکن ظفر بھائی اس دنیا سے چلے گئے. کیا سر؟ Thank you.
ابھی نہیں ہوا، پولیس کی کاروائی ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ گلستان بیگم گئیں کیا وہاں؟ نہیں، ان کی ہمت نہیں ہوئی وہاں جانے کی۔ شمشاد گیا ہے، ظفر بھائی کا بھائی، پرائیویٹ پلین سے۔ یہ کیا ہو گیا ہے؟ میں اور امی گلستان باجی کی طرف جا رہے ہیں۔ تم کیسے ہو آپ؟ کیسا ہونا چاہیے مجھے؟ ابھی تک مجھے یقین ہی نہیں ہوا۔ میں فون بند کر رہا ہوں، بعد میں بات کرتا ہوں تم سے۔ ٹھیک ہے جان۔ ظفر صاحب کے بھائی گئے ہیں باڈی لینے۔ آخری بار کمپنی میں دیکھا تھا، ان سے ٹکرا گئی تھی، ہاتھ لگا تھا ان کا، خدا حافظ کہا تھا، جیسے آخری بار کہہ رہے ہو۔ میری جان، کل رات کے بعد اونر کو فون کیا کیا؟ نہیں۔ اونر اور تمہارے درمیان کیا چل رہا ہے؟ تم دونوں کا رویہ آپس میں ٹھیک نہیں لگ رہا، اور باتیں بھی۔ ظفر بھائی مر گئے، امی بابا کے قریبی دوست مر گئے، یہ کوئی وقت ہے اونر کی بات کرنے کا؟ یہ خبر کب شائع ہوئی؟ شاید کل رات کی بات ہے۔ قسمت نے تمہاری زندگی بخش دی اونر۔ کیا کہوں گلستان بھائی، میں بھی ابھی کچھ نہیں کہہ سکتی، ظفر نہیں ہے۔ پچھلے دنوں ضد کر رہا تھا کہ ہم دونوں گھومنے چلتے ہیں۔ جی میں نے انہیں کہا تھا کہ کچھ دنوں کے لیے ویکیشن پہ چلیں۔ ہاں بتایا تھا کہ بچے بہت ضد کر رہے ہیں، ہم نے ہوٹل بھی بک کرا لیا تھا۔ امی نے کہا تھا کہ ہم نہیں جا سکتے، ہمارا اسکول ہے، میں پاپا کو بہت مس کر رہی ہوں۔ خوش آمدید، خوش آمدید۔ سمل خوش آمدید۔ گلستان کیسی ہو؟ کیسی ہوگی، ظفر کا غم بلانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اونر بیٹا کیسے ہو، کل مل نہیں سکی؟ اللہ کا شکر ہے کہ تم خیریت سے ہو بیٹا۔ شکریہ سمل آنٹی۔ اونر اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آنے کا۔ حوصلہ رکھو گلستان، یہ لیں مزیدار انڈا فرائی آ گیا، خوشبو تو بہت اچھی آ رہی ہے۔ چلو بچے جلدی سے کھا لو اس سے پہلے کہ ٹھنڈا ہو جائے۔ کیا آپ نہیں کھائیں گے علی کمال صاحب؟ دل نہیں چاہ رہا۔ تم نے دادی کو فون نہیں کیا نا؟ ابھی کر لیتے ہیں۔ ابھی اور کیا، ٹھیک ہے چلو چلو۔ دادی کے موبائل سے فون کرو کیا دادا کے؟ تم فکر نہیں کرو، میرے پاس دونوں کے نمبر ہیں۔ ٹھیک ہے۔ ہمیشہ ایسی رہیں گے علی کمان؟ کیا تم اسی کمرے میں سو گئے؟ میں اپنی نہیں اپنے بچوں کی بات کر رہی ہوں، وہ ہم سے بات نہیں کر رہے۔ جی امی، ٹی وی آن کرو۔ کیوں، کیا ہوا؟ آن کرو اور دیکھو اپنی آنکھوں سے کیا ہوا۔ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا۔ آپ کو کسی نے دھمکی دی ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے تو پھر اونر اکسال پہ آپ نے الزام کیوں لگایا؟
بنا کسی وجہ کے نوکری سے نکال دیا تھا. اب اپنے دوست کی آنکھوں میں کیسے دیکھو گے کریم؟ امی پلیز، میں فون بند کر رہا ہوں. کیا تم یہ بوجھ اپنے ضمیر پہ لے سکتے ہو؟ خود سے نفرت نہیں ہوگی؟ امی بس کرے. کیا کچھ کہنا چاہتے ہو؟ کیا کہنا چاہتے ہو میں جانتی ہوں، سمجھ گئی ہوں. جو تم چاہتے ہو وہی ہوگا علی کمال، علیحدہ ہو جاتے ہیں. گڈ مارننگ، اٹھو اٹھو تاکہ میں تمہیں گلے لگا سکوں. کیوں؟ ڈر گیا تھا. جب جہاز کی خبر ملی تو ایسا لگا جیسے میں نے اپنے آپ کو کھو دیا ہے. شکریہ، اس کی ضرورت نہیں ہے. شکریہ کی ضرورت نہیں ہے، میں بھی چلوں گا. کس حیثیت سے؟